अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं तंजीला मज़हर। आपको खुशामदीद कहते हैं आज के अपने व्लॉग में, अपने डिजिटल चैनल पे। और उम्मीद है बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज के वीडियो में हम बात करेंगे इमरान खान साहब की बिनाई के मामले पर, जो इस वक्त सूरत हाल बनी हुई है। एक तरफ कुछ ज़रा ये दावा करते हैं इमरान खान साहब को मुल्क से बाहर भेजने के लिए डील ऑफर हुई है, दूसरी तरफ उनके जेल से निकलने का वक्त आन पहुंचा है। कुछ ऐसी खबरें भी गर्दिश कर रही हैं। तो क्या वो अडियाला से बनिगाला शिफ्ट हो सकते हैं? क्या वो अडियाला से अस्पताल शिफ्ट हो सकते हैं? इसके लिए कौन जो है वो सबसे बेहतर चाल चल सकता है? कौन इस मामले को नेविगेट कर सकता है कि इमरान खान साहब जो है उनकी जेल से जान छूट जाए? तो ये तमाम जो अपडेट्स हैं वो आपके सामने रखेंगे जनाब। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश कि अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो आपको पसंद आता है इसको लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और अपना फीडबैक भी हमें दीजिए। तो जनाब, इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो एक जुल्म और एक गफलत और एक मुजरमाना गफलत जो है वो सामने आई है सलमान सफदर साहब की सुप्रीम कोर्ट में जमा कराई गई रिपोर्ट के मुताबिक, और एक आंख तकरीबन उनकी ज़ाय होने की बातें हो रही हैं। और इमरान खान साहब की सियासत से किसी को इख्तलाफ हो सकता है, उनके तर्ज सियासत पे तनकीद की जा सकती है, उनकी सोच से इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन ये एक हकीकत है कि इमरान खान जो हैं वो आज भी पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर हैं। और एक बहुत बड़ी तादाद जो लोगों की है वो उनको फॉलो करती है सियासी तौर पे, सोच के साथ उनके खड़ी है। लेकिन मैंने देखा कि जो लोग उनके साथ नहीं हैं वो भी इस खबर के बाद हिल के रह गए हैं, और वो भी हुकूमत पे तनकीद कर रहे हैं। और हुकूमत ने जो है ये इस मामले पे जिस तरह का रवैया रखा है और जिस तरीके से इमरान खान साहब की आंख की बीमारी को डील किया है, ये इनके गले पड़ सकता है। पूरा का पूरा मामला, सूरत हाल इस तरफ हमें जाती हुई दिखाई देती है। तो जनाब राना सनाउल्लाह साहब ने खैर आज ऐवान में जो तफसीलात हैं इमरान खान साहब को कब कब तकलीफ हुई, कब कब उनको मौलत जो है वो मुयसर था, कब उनका मुआयना हुआ, इसकी तफसीलात उन्होंने दी। उन्होंने कहा कि ये जो है शवाहिद के साथ है, उन्होंने कौन सी दवाइयाँ इस्तेमाल की, ये डॉक्यूमेंटेड प्रूफ्स हैं, और ये मैं अपोजिशन लीडर को भी दे सकता हूँ। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्योंकि एहतजाज की कॉल दी, उन्होंने आज ऐवान में करारदाद पेश करने की कोशिश की, सेनेट में इमरान खान साहब की सेहत पे गुफ्तगू करने की उन्होंने कोशिश की, जिसकी उनको इजाज़त नहीं मिली। तो उसके बाद जो कॉल थी उसमें अब ये भी सामने आ गया कि शेख वकास अकरम साहब कह रहे हैं कि किसी वक्त भी पूरे पाकिस्तान को कॉल दी जा सकती है एहतजाज की। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, जो अरकान असम्बली हैं महमूद खान अचकज़ई साहब की क़यादत में, उन्होंने कौमी असम्बली में जो है उसके गेट के बाहर क्योंकि धरने का और एहतजाज का ऐलान किया था, डी चौक के बाहर उन्होंने जो है वहाँ पे भी एहतजाज की कॉल दी हुई थी। लेकिन ये लोग अभी अंदर ही थे तो असम्बली के गेट्स बंद कर दिए गए। वो वहाँ तक आए नारेबाजी करते हुए, फिर पार्लियामेंट की जो सीढ़ियाँ हैं वहाँ बैठ के उन्होंने नारेबाजी की, एहतजाज किया। सुहेल आफरीदी साहब भी इस्लामाबाद में मौजूद हैं, खैबर पख्तूनख्वा हाउस जो है उसके अंदर मौजूद थे, वहाँ भी बाहर पुलिस की भारी नफरी मौजूद थी जो रोड है उसके इर्द गिर्द। और वहाँ पे भी कारकुन जो हैं और लीडर्स जो हैं PTI के, उन्होंने नारेबाजी की। शफी जान साहब जो मुशीर हैं और स्पोक्स पर्सन हैं KP गवर्नमेंट के, उनकी धक्कम पेल में उनके कपड़े भी फट गए, और वो वीडियोस भी आप देख रहे हैं मनाजर हमारी स्क्रीन पे भी, और सारी सोशल मीडिया जो इस तरह के विजुअल से भरी हुई है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो एक एहतजाजी मोड में एक ऐसे इशू पे चली गई है जिस इशू पे उनको जेन्युइनली एहतजाज करना चाहिए। लेकिन उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि हुकूमत को जेन्युइनली कोई अच्छा जेस्चर जो है वो शो करना चाहिए, और तिब्बी बुनियादों पे इमरान खान साहब को अस्पताल से या तो जेल से अस्पताल शिफ्ट करना चाहिए या उनको बनिगाला शिफ्ट करना चाहिए। अब इसकी जो है तरीक़ाकार वो क्या है? क्या उनकी बहनों को एप्लीकेशन देनी चाहिए? खबरें ये गर्दिश कर रही हैं कि इमरान खान साहब जो हैं उनको ये भी ऑफर की गई है कि वो किसी बाहर के मुल्क अगर जाकर इलाज कराना चाहते हैं तो ये सहूलत भी उनको मिल जाएगी। हुकूमत इस मामले पे गेज कर रही है कि क्या इमरान खान साहब का मुल्क से बाहर जाना उनके फ़ायदे में होगा, यानी कि हुकूमत के फ़ायदे में होगा या नहीं। लेकिन राना सनाउल्लाह साहब ने ये ज़रूर कहा है कि जिस भी मौलद से इलाज कराना चाहते हैं बानी PTI का, PTI वाले, हम उसके लिए रजामंदी है हमारी और हम उसके लिए तैयार हैं। आज मोहसिन नकवी साहब जो हैं उन्होंने इस्लामाबाद की जो मॉडल जेल है उसका जो है वो दौरा किया। ये मॉडल जेल काफ़ी अरसे से बन रही है और 2 महीनों में इसने मुकम्मल होना है। तो वहाँ पे सहाफ़ी ने उनसे अडियाला के कैदी के हवाले से भी सवाल किया, उनसे पूछा गया कि क्या इमरान खान साहब को यहाँ लाया जा सकता है।
انہوں نے کہا کہ ظاہر ہے ان کو اسلام آباد کی کورٹ سے ہوئی ہے سزا تو یقیناً ان کو یہاں پہ لایا جا سکتا ہے. جس کے بعد جو ہے وہ اس خبر کو بھی لے کے کافی جو ہے چرچے ہو رہے ہیں. بہت سارے ہمارے سینئر صحافی جو ہے وہ اس چیز کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے ساتھ کوئی ڈیل ہو رہی ہے. کچھ چیزیں تبدیل تو ہوئی ہیں. کیا اس کو ڈیل کہا جانا چاہیے نہیں یا ڈھیل کہا جانا چاہیے، یہ اب وقت نے طے کرنا ہے. کیونکہ اپوزیشن لیڈرز کی تعیناتی، سہیل آفریدی صاحب کا وزیر اعظم سے ملنا، سہیل آفریدی کی حکومت کا ایپکس کمیٹی کے اجلاس بلانا، جو اعلامیے آئے اور جس طرح کی کوارڈینیشن اور جس طرح کی یکجہتی کا اظہار کیا گیا، پھر بشرا بی بی سے ملاقات عمران خان صاحب کی جو جیل میں کرائی گئی، پھر بشرا بی بی کے جو بیانات تھے وہ بڑے مائلڈ تھے. تو یوں لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ تو ہو رہا ہے. اب آپ اس کو ڈیل کہیں ڈیل نہ کہیں، لیکن اس وقت طبی بنیادوں پہ عمران خان صاحب کے لیے گراؤنڈ ضرور بن گئی ہے کہ وہ ریلیف لے سکتے ہیں. اور یہ ریلیف لینے کے لیے اگر وہ خود نہیں بھی درخواست دیتے تو ان کی بہنیں یہ درخواست دے سکتی ہیں، اور ان کی بہنوں کی درخواست پر حکومت جو ہے وہ یہ اس سپیس کو استعمال کر سکتی ہے. ملک میں جو اس وقت سیاسی ماحول بنا ہوا ہے اس کو بہتری کی طرف لے کے جانے کے لیے. لیکن حالات ہمیں اس کی وجہ سے کم نظر آتے ہیں. بہرحال جی، جو ایک اور خبر ہے وہ بھی اسی صورتحال سے جڑی ہوئی ہے، اور اس میں محمد علی درانی صاحب جو سابق وزیر ہیں اطلاعات کے، انہوں نے کہا جی کہ اس وقت جو ہیں وہ حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان کچھ لوگ کے تحت معاملات چل رہے ہیں. اور انہوں نے یہ دعویٰ بھی کیا کہ نواز شریف اس میں کردار ادا کر رہے ہیں. آپ یاد رکھیے کہ جب محمود خان چغزئی صاحب کا نوٹیفیکیشن ہوا تھا تو اس وقت بھی بہت سارے لوگ یہ دعویٰ کر رہے تھے کہ یہ نوٹیفیکیشن کرنے کے لیے اسپیکر صاحب بالکل بھی ریڈی نہیں تھے. تو یہ جو ہوا ہے نوٹیفیکیشن، اس میں بھی نواز شریف صاحب نے بہت اہم جو ہے کردار ادا کیا ہے، کیونکہ محمود خان چغزئی صاحب کے اور نواز شریف صاحب کے بڑے دیرینہ جو ہیں وہ تعلقات ہیں. تو اب جو ہے وہ کیونکہ زرداری صاحب بھی علاج معالجے کے لیے جیل سے اسپتال رہ چکے ہیں، نواز شریف صاحب بھی جو ہیں وہ جیل سے ہی بیرون ملک گئے تھے، اور اس کے بعد جب آئے تو وہ ریڈ کارپٹ ریسیپشن کے وقت ہی پاکستان واپس آئے تھے. تو جو یہ ساری صورتحال، اس میں وفاقی وزیر جو سابق ہیں محمد علی درانی صاحب، وہ کہتے ہیں جی کہ اس وقت جو ہے وہ ایک متحرک کردار نواز شریف صاحب ادا کر رہے ہیں، اور زرداری صاحب بھی ایک کردار ادا کر رہے ہیں، اور مفاہمت کی جو فضا ہے وہ ہموار ہوتی ہوئی ہمیں دکھائی دیتی ہے. اس کے علاوہ جناب اگر ہم بات کریں، عمران خان صاحب جو ہیں وہ ان کی جماعت کی جانب سے سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل عبدالغفور انجم جو ہیں ان کے اوپر کافی الزام دھرا گیا کہ شاید وہ وجہ ہے جس کی بنیاد پہ ان کا علاج معالجہ نہیں کرایا گیا. تو وہ 1.5 سال میں انہوں نے کہا جی کہ 25 مرتبہ جو ہے ان کا میڈیکل چیک اپ ہوا ہے، اور ایک رپورٹ کے مطابق جو پہلی مرتبہ بینائی کمزور ہونے کی شکایت تھی وہ اگست 2025 میں ہوئی. پمز اسپتال کے ڈاکٹر عارف نے ان کا معائنہ کیا. آنکھ کا دوسرا اور تیسرا معائنہ جنوری میں ہوا. لیکن یہ ہے کہ پھر جب انہوں نے سپرنٹینڈنٹ کا چارج چھوڑا تو اس کے بعد عمران خان صاحب کی پمز کی 3 رکنی ٹیم نے بھی جو ہے وہ ان کی کنڈیشن دیکھی آنکھ کی اور ان کا معائنہ کیا. تو اب یہ سپرنٹینڈنٹ صاحب جو ہیں انہوں نے اپنے اوپر جو ہے وہ یہ تھوڑا سا آپ کہہ لیجئے کہ ذرا جو ان کے اوپر الزام آ رہا تھا اس کو ختم کرنے کے لیے یہ اعداد و شمار جو ہیں وہ سامنے آئے ہیں. اچھا جی، اس کے بعد جناب جو بات ہے اس وقت پوری قوم جو ہے وہ اس خبر کو لے کے ظاہر ہے ایک کنسرن کا اظہار تو کر رہی ہے. تو حکومت کی کورٹ میں بال ہے، حکومت چاہے تو بہتری کی طرف جا سکتی ہے. آج کامران مرزا صاحب جو JUFA کے سینیٹر ہیں، سینئر مرکزی رہنما ہیں، سپریم کورٹ بار کے سابق صدر بھی ہیں، انہوں نے حکومت کو یہ مشورہ دیا ہے کہ آپ ایسے کام نہ کریں کہ کل آپ کسی کو تانا دینے جوگے بھی نہ رہیں. انہوں نے یہ کہا ہے جناب کہ آپ رول پہ رہائی کر سکتے ہیں عمران خان صاحب کی، آپ طبی بنیادوں پر ان کو ضمانت پہ رہا کر سکتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ آپ ان کو جو ہے وہ ہسپتال بھی شفٹ کر سکتے ہیں، ان کے گھر شفٹ کر سکتے ہیں. تو آپ کو اس طرح کا کوئی جسچر دکھانا چاہیے. اب دیکھنے کی بات یہ ہے کہ کیا ایسی کوئی صورتحال پیدا ہو چکی ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ان کو حکومت اور حکومت کو اشارہ کرنے والے دونوں ہی اس بات پہ اگری ہو جائیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کو ہسپتال لے جایا جائے. کیونکہ اگر اس معاملے پہ مزید غفلت برتی گئی اور عمران خان صاحب کی آنکھ کا مزید نقصان ہوا تو یہ قطعاً بھی سیاسی طور پر حکومت کے مفاد میں نہیں ہے. تو حکومت جو ہے وہ اپنے تمام آپشنز کو دیکھ رہی ہے. حکومت اس وقت واضح طور پہ ہمیں دباؤ میں بھی نظر آتی ہے، اگرچہ وہ بہت سارے ایسے بیانات دے رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اس پہ سیاست کر رہی ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ اس وقت نہ پاکستان تحریک انصاف کو نہ ہی
حکومت کو اس پہ سیاست کرنی چاہیے، بلکہ کوشش یہ کرنی چاہیے کہ عمران خان صاحب جو سابق وزیر اعظم ہیں، جو ایک بہت بڑی پارٹی کے چیئرپرسن ہیں، چیئرمین ہیں، بانی ہیں، اور لاکھوں جو لوگ ہیں، کروڑوں جو ان کے ووٹرز اور سپورٹرز ہیں، وہ سب جو ہیں اس بات پہ ایک کنسرن رکھتے ہیں، تو عمران خان صاحب کو بہترین طبی علاج معالجے کی سہولیات فراہم کی جائیں، اور اگر اس ایشو کو بنیاد بناتے ہوئے حکومت اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے آگے بڑھنے کی گنجائش نکلتی ہے، کیونکہ یہ تو بند گلی ہے نا جہاں پہ پی ٹی آئی کھڑی ہے، یہ تو بند گلی ہے جہاں پہ حکومت بھی پی ٹی آئی کے معاملات کو لے کے کھڑی ہے، تو اس بند گلی سے اگر کوئی رستہ نکل رہا ہے، چلیے بری بات ہوئی کہ ان کی آنکھ اتنی خراب ہوئی، لیکن اگر اس آنکھ کی خرابی سے ایک رستہ نکل سکتا ہے تو میرا خیال ہے اس رستے سے ضرور فائدہ اٹھانا چاہیے حکومت کو بھی اور پی ٹی آئی کو۔ آج کے لیے اتنے ہی، انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔